القسم الثاني في الفعل، وقد سبق تعريفه وأقسامه ثلاثة: ماض ومضارع وأمر. الأول الماضي، وهو فعل دل على زمان قبل زمانك، وهو مبني على الفتح إن لم يكن معه ضمير مرفوع متحرك ولا واو. اسم کی طویل بحث مکمل ہو گئی بھائی. مصنف صاحب ہدایت النحو نے آپ کو بتلایا تھا کہ میری اس کتاب کے اندر تین اقسام ذکر ہوں گی، اور تین اقسام میں قسم اول میں اسم ہے، قسم ثانی میں فعل، اور قسم ثالث میں حروف کا بیان ہے. اس میں سے اب قسم اول کا بیان مکمل ہو گیا، اب قسم ثانی یعنی فعل کا بیان کرنے لگے ہیں. تو کہتے ہیں القسم الثانی فی الفعل، کہ قسم ثانی جو ہے فعل کے بارے میں. وقد سبق تعریفه، اور تحقیق اس کی تعریف گزر چکی ہے، فعل کی تعریف گزر چکی بھائی. فعل کی تعریف بھی ذکر کی تھی اور فعل کے خاصے بھی ذکر کیے تھے اور فعل کی علامات بھی ذکر کی تھی. تو انہوں نے فعل کی تعریف بھی آپ کو بتلا دی تھی کہ کلمتن تدل علی معنا فی نفسها دلالتا مقترنتا بزمان ذلک المعنی. تو فعل ایسا کلمہ ہے جو اپنے معنی پر خود بخود دلالت کرتا ہے، اور اس کے ساتھ تین زمانوں میں سے کوئی زمانہ بھی ملا ہوتا ہے. واقسامہ ثلاثۃن، اور اس کی تین قسمیں ہیں بھائی، ماض و مضارع و امر. ماضی ہے، مضارع ہے اور امر. فعل کتنی قسم پر؟ تین قسم پر، ماضی، مضارع اور امر. آگے آپ کو ہر ایک کی الگ الگ تفصیل بیان کریں گے اور آپ کو بتلائیں گے کہ ماضی یہ بھی مبنی ہے، امر یہ بھی مبنی ہے، البتہ مضارع کیا ہے؟ معرب ہے بھائی. تو کہتے ہیں الاول الماضی، پہلا فعل جو ہے وہ ماضی ہے. وہ فعل دل علی زمان قبل زمانک، اور وہ ایسا فعل ہے جو دلالت کرتا ہے علی زمان، ایسے زمانے پر، قبل زمانی کا، جو آپ کے زمانے سے پہلے، یعنی جو جس زمانے میں آپ موجود ہیں اس زمانے سے پہلے زمانے پر ماضی دلالت کرتا ہے، یعنی گزشتہ زمانے پر، جو آپ کے زمانے سے پہلے گزر چکا اور ہو چکا اس زمانے پر دلالت کرے، اس فعل کو کیا کہتے ہیں؟ فعل ماضی. جو کہتے ہیں الماضی وہو فعل دل علی زمان قبل زمانک، وہ فعل ہے جو دلالت کرتا ہے ایسے زمانے پر جو آپ کے زمانے سے پہلے ہے. آپ کے زمانے سے کیا مراد ہے؟ جس زمانے میں آپ اس وقت موجود ہیں بھائی. صورت سمجھ میں آ گئی؟ وہو مبنی علی الفتح. بھائی آج تک آپ نے سنا ہوگا کہ ماضی جو ہے مبنی علی الفتح ہوتی ہے، لیکن یاد رکھیے مطلقاً ایسا نہیں ہے کہ ہر ماضی مبنی علی الفتح ہو، بلکہ ماضی مبنی علی الفتح بھی ہو سکتی ہے، مبنی علی السکون بھی ہو سکتی ہے، اور مبنی علی الضم بھی ہو سکتی ہے بھائی، مبنی علی الضم بھی. ہاں البتہ جب ماضی کا صیغہ ایسا ہو کہ جس کے ساتھ کوئی ضمیر بارز متحرک یا واو جڑا ہوا نہ ہو، یا واو جڑا ہوا نہ ہو، تو پھر ماضی مبنی علی الفتح ہوگی. اور اگر ماضی کے ساتھ واو جڑ جائے تو پھر ماضی مبنی علی الضم ہوگی، جیسے ضربا ضربا ضربو، دیکھا آخر میں کیا آیا؟ واو. تو واو سے ماقبل ضربا، دیکھا با آ رہی ہے ماضی کی، فعل کا مادہ کیا ہے؟ ضربا. تو با کو ہم دیکھیں گے اس پر کون سی حرکت ہے، اس کے مطابق ہم حکم لگائیں گے. با پر اس وقت کیا ہے؟ ضمہ. معلوم ہوا ماضی کے ساتھ آخر میں جب واو ضمیر جڑ جائے تو پھر ماضی مبنی علی الضم ہوتی ہے، اور اسی طرح اگر ماضی کے ساتھ آخر میں ضمیر بارز متحرک مل جائے تو پھر ماضی مبنی علی السکون ہوگی. کون سی ضمیر ملے؟ بارز ہو، یعنی ظاہر ہو، اس کے اندر چھپی ہوئی نہ ہو، اور متحرک ہو، تو پھر ماضی مبنی علی السکون، یعنی یعنی لام پر سکون آئے گا بھائی، جیسے ضاربنا یا ضاربتا. دیکھو ضاربنا کے آخر میں کیا ہے؟
نون یہ ضمیر ہے، بارز ہے، نظر آ رہی ہے بھائی، اس پر تلفظ آپ کر رہے ہیں، اور متحرک ہے. تو اب دیکھیے ضاربنا، با کیا ہے؟ ساکن. تو یہ ماضی کیا ہے؟ مبنی علی سکون. اسی طرح ضاربتا، اس کے آخر میں بھی تا ہے، ضمیر بارز ہے اور متحرک ہے، تو یہ بھی ماضی کیا ہے؟ مبنی علی سکون. ضاربتو، اس میں بھی اسی طرح ہے. ضاربنا، اس میں بھی اسی طرح. تو معلوم ہوا ماضی کے ساتھ اگر آخر میں واو جڑ جائے تو ماضی مبنی علی الضم، اور ماضی کے آخر میں ضمیر بارز مرفوع متحرک جڑ جائے تو پھر ماضی مبنی علی السکون. اور اگر ایسا نہ ہو، یعنی واو بھی نہ ہو اور ضمیر بارز مرفوع متحرک بھی ساتھ نہ ہو، تو پھر ماضی مبنی علی الفتح ہوگی. جیسے ضاربا، دیکھا نہ آخر میں واو ہے نہ کوئی اور ضمیر، ضاربا. اب آخر میں الف ضمیر ہے لیکن وہ متحرک نہیں ہے، ہم نے کہا تھا متحرک ہو پھر ما قبل پھر ساکن ہوگا، تو ابھی بھی زارا با پر کیا ہے؟ زبر. تو ماضی مبنی علی الفتح ہے. زارا بو، یہاں کیا ہے؟ ماضی مبنی علی الضم. زارا بت، یہ تا تو ضمیر ہے ہی نہیں، یہ تو تانیث کی علامت ہے، لہذا ابھی بھی ماضی کیا ہے؟ مبنی علی الفتح. زارا بتا، یہ تا پھر بھی وہی ضمیر نہیں ہے بلکہ تانیث والی تا ہے، تو ابھی بھی دیکھنے ماضی کیا ہے؟ مبنی علی الفتح ہے. زارا بنا، اب ضمیر مرفوع متحرک ساتھ مل گئی تو ماضی مبنی علی السکون. زارا بتا، اس میں بھی مبنی علی السکون. زارا بتما، اس میں بھی مبنی علی السکون. زارا بتم، دیکھیں مبنی علی السکون. زارا بتی، ضمیر بارز مرفوع متحرک ہے ساتھ، تو ماضی کیا ہے؟ زارا بتی. با کیا ہے؟ مبنی علی السکون. زارا بتما، ابھی بھی مبنی علی السکون. زارا بتنا، ابھی بھی کیا ہے؟ با. جی یہ با آخری ہے نا، اسی سے پتا چل رہا ہے کہ یہ ماضی کا آخری حرف ہے، آگے تو ضمیر جڑی ہوئی ہے. زارا بتنا، ابھی بھی کیا ہے؟ ماضی مبنی علی السکون. زارا بتو، ماضی مبنی علی السکون. اور زارا بنا، ماضی مبنی علی السکون. تو یہی اب بیان کر رہے ہیں. وہ مبنی یون علی الفتح، اور ماضی جو ہے مبنی علی الفتح ہوگی. اِن لم يكن معه ضمیر مرفوع متحرک ولا واو، کہ جب اس کے ساتھ ضمیر مرفوع متحرک نہ ہو. ولا واو، اور نہ واو ہو. کا ضاربا، ومع الضمیر المرفوع المتحرک علی السکون، اور ضمیر مرفوع متحرک کے ساتھ علی السکون مبنی علی السکون ہوگی. کا ضاربتو، ضاربتا، ضاربتی، تینوں حرکتیں لکھتی ہیں بھائی، تینوں سے. وعلی الضمی، اور ماضی مبنی علی الضم ہوگی. مع الواوی، کس کے ساتھ؟ واو کے ساتھ. کا ضاربو، جیسے ضاربو. وسان المزارع، فعل کی دوسری قسم مزارع ہے، مزارع. وہو فعل یشبہ الاسم، یشبہ ہے آپ کی کتابوں میں کہ یشبہ ہے، جی ہاں، یشبہ. میری کتاب میں بھی با پر زبر ہے، یشبہ. بھئی یہ درست نہیں ہے، یشبہ ہونا چاہیے یشبہ، اس لیے کیونکہ یشبہ ہو تو یہ معلوم ہو ثلاثی مجرد سے ہے، شبیہ یشبہ. حالانکہ عربی زبان میں یہ مادہ مجرد سے استعمال نہیں ہے، مجرد سے استعمال نہیں بلکہ ثلاثی مزید فی وغیرہ سے آتا ہے. اشبہ یشبہ باب افعال ہے، یا شبہ یشبہ باب تفعیل ہے، یا شابہ وغیرہ باب مفعلہ. تو یہ مجرد سے نہیں آتا، لہذا یشبہ کر لیں اس کو بھائی. تو کہتے ہیں وہ فعل یشبہ الاسم، اور وہ فعل مضارع جو ہو وہ ایسا فعل ہے یشبہ الاسم. دیکھو فعل نکر آیا اور یشبہ اس کے بعد فیل آیا، فیل نکرا اور اس کے بعد یشبہ فیل آیا، تو نکرا کے بعد فیل آیا تو عموماً اس کے لیے کیا بنتا ہے؟ صفت. تو کہتے ہیں وہ ایسا فیل ہے یشبہ الاسم جو اسم کے مشابہ ہو. بإحدى حروف اتینا، ایسے حروف کی، حروف اتینا میں سے کسی ایک کی وجہ سے. فی اولی ہی، اس کے شروع میں. بھائی دیکھیے فعل مضارع کے شروع میں اتینا، حروف اتینا میں سے کوئی ایک حرف آئے گا. اتینا، حمزہ، تا، یا، نون. دیکھو یا ضریبو یا ہے شروع میں، اتینا میں بھی کیا ہے؟ یا.
یضربو یضربان یضربون تضربو تا آ گئی، اتینا دیکھو اس میں تا بھی ہے، اور تضربو تضربان یضربنا پھر یہ آ گئی، پھر تضربو تضربان تضربون تضربین تضربان تضربنا، اضربو دیکھو حمزہ شروع میں آ گیا، اور نضربو نون آ گیا، اور اتینا حمزہ بھی ہے اس میں، اتینا میں تا بھی ہے یا بھی ہے اور نون بھی، تو مضارع کے شروع میں ان اتینا حروف میں سے کوئی ایک حرف آئے گا، اور اس ایک حرف جب آ جائے گا اب اس کی مشابہت ہو گئی اسم فاعل کے ساتھ، کس کے ساتھ؟ اسم فاعل کے ساتھ مشابہت ہو گئی حرکات و سکنات میں، حرکات اور سکنات میں، یعنی اسم فاعل میں جہاں لفظ متحرک، مضارع میں بھی وہاں آپ دیکھیں گے لفظ حرف متحرک ہے، اسم فاعل میں جہاں حرف ساکن، فعل مضارع میں بھی وہاں حرف ساکن ہوگا، جیسے یضرب، پہلے حرف یا پر کیا ہے؟ فتحہ نہ کہیں، حرکت بتائیں، متحرک ہے یا ساکن ہے، ہاں حرکت جو بھی ہو اس سے ہماری بحث نہیں، یا پر کیا ہے؟ حرکت، ضاربن، اس میں فائل آتا ہے نا ضاربن، تو دیکھو مضارے اس میں فائل جیسا ہوگا، ضاربن میں بھی پہلا حرف کیا ہے؟ حرکت ہے، فتحہ کسرہ ضمہ ان چیزوں کو نہیں دیکھنا، بس صرف یہ دیکھو متحرک ہے یا ساکن ہے، ضاد کیا ہے ضاربن کا؟ متحرک، اور ادھر یضربو کے شروع میں یا ہے وہ بھی کیا ہے؟ متحرک، پھر یضربو آگے ضاد کیا ہے؟ ساکن ہے، ضاربن میں بھی ضاد کے بعد دوسرا حرف الف کیا ہے؟ ساکن، یضربو میں تیسرا حرف را ہے اس پر کیا ہے؟ حرکت ہے وہ متحرک، تو ضاربن میں بھی را کیا ہے؟ متحرک، اور یضربو میں آخری حرف کیا ہے؟ متحرک، تو ضاربن میں بھی آخری حرف متحرک، تو بہرحال آخری حرف کو تو دیکھنے کی ضرورت ہی نہیں ہے، وہ تو اعراب کے اعتبار سے مختلف آئے گا، بس باقی سارے حروف آپ دیکھیں گے سارے حروف کیا ہوں گے، اس میں فاعل میں اگر متحرک ہے تو فعل مضارع میں بھی متحرک، اس میں فاعل میں جو ساکن ہے تو فعل مضارع میں بھی ساکن، اسی لیے فعل مضارع کو مضارع کہتے ہیں، کیونکہ یہ مشابہ ہے، زارع یزارع کا معنی ہوتا ہے مشابہ، زارع یزارع مزارعتن باب مفعلہ ہے، اسی سے اس میں فاعل کیا ہے؟ مضارع، مشابہ، صورت سمجھ میں آ رہی ہے؟ تو کہتے ہیں وہ فعل، فعل مضارع ایسا فعل ہے یشبہ الاسم جو مشابہ ہے اسم کے، یعنی اس میں فاعل کے، بی احدا حروف اتینا فی اولہ، اس کے شروع میں حروف اتینا میں سے کسی ایک حرف کی وجہ سے، اس کے شروع میں حروف اتینا میں سے کسی ایک حرف کی وجہ سے، یہ فعل مضارع مشابہ ہے کس کے؟ بھائی اگر شروع میں حروف اتینا میں سے کوئی نہ ہوتا تو پھر مشابہت ہونی تھی؟ پھر تو نہیں ہونی تھی، پھر تو حروف کم ہو جاتے اس کے، تو یہ باسببیہ ہے، اس کے شروع میں حروف اتینا میں سے کسی ایک حرف کی وجہ سے، اور پھر صاحب کتاب کا کمال دیکھیے، اتینا وہ حروف جو فعل مضارع کے شروع میں آتے ہیں ان کو جمع کیا اور ان سے باقاعدہ ایک صیغہ بنا لیا، اتینا جمع مؤنث غائب کا صیغہ، اتا اتیا اتو اتت اتتا اتینا، تو ایسے حروف اتینا جو آ گئے ہیں کہاں پر؟ فی اولہ، اس کے شروع میں، تو کہتے ہیں تو یہ مشابہ ہوتا ہے ان حروف کی وجہ سے لفظاً، باعتبار مشابہ ہوتا ہے لفظوں کے اعتبار سے بھی، اور دو تین سطروں بعد آ رہا ہے ومعنن، اور معنی کے اعتبار سے، بھائی دیکھو یہ ہے فعل مضارع، یہ ہے اسم فاعل، یہ جو فعل مضارع ہے نا اس کی مشابہت ہے کس کے ساتھ؟ اسم فاعل کے ساتھ، لفظوں کے اعتبار سے بھی مشابہت اور معنی کے اعتبار سے بھی مشابہت ہے، یہ معنی ہے لفظاً یہ مشابہ ہے اسم کے، لفظاً باعتبار لفظوں کے، بھائی کس چیز میں مشابہ ہے؟ کہتے ہیں فی اتفاق الحرکات والسکنات، حرکات اور سکنات کے اتفاق میں، یعنی دونوں متفق ہیں ایک جیسے ہیں حرکات اور سکنات میں، نحو یضربو جیسے یضربو، ویستخرجو اور یستخرجو، کا ضارب و مستخرجن، یہ کس کی طرح ہے؟ جیسے کہ ضارب اور مستخرج، یضربو کی مشابہت ہے ضارب کے ساتھ میں نے بیان کر دی، یستخرجو دیکھو
یہ فعل مضارے ہے اور اس سے اس میں فائل کیا آتا ہے مستخرج. یہاں بھی دیکھیں آپ اسی طرح ہوگا یستخرجو یا متحرک اور آگے سین ساکن. مستخرجن شروع میں میم متحرک اور سین ساکن, آگے یستخرجو تا متحرک خا ساکن, مستخرجن وہاں بھی تا متحرک خا ساکن, آگے پھر یستخرجو را پھر متحرک آ گئی اور مستخرجن کی میں بھی را کیا آ گئی متحرک. جہاں ایک صیغے میں حرف متحرک ہے تو دوسرے میں بھی متحرک, اور جہاں ایک صیغے میں حرف ساکن ہے تو دوسرے صیغے میں بھی ساکن ہے. تو یہ لفظوں کے اعتبار سے کس کی طرح ہوا فعل مضارع, اس میں فاعل کی طرح, اس میں فاعل جیسا ہے. لیکن ابھی اور بھی چیزیں بیان کر رہے ہیں, وفی دخول لام تاکیدی اور لام تاکید کے داخل ہونے میں بھی, فی اول انہما ان دونوں کے شروع میں, یعنی دونوں کے شروع میں لام تاکید آتا ہے. لام تاکید جو کلام میں تاکید پیدا کرتا ہے, زور پیدا کرتا ہے. تو دیکھا فعل مضارع میں پر بھی یہ لام تاکید داخل ہوتا ہے, تو اس میں فاعل پر بھی یہ لام تاکید داخل ہوتا ہے. تقول مثال کے طور پر آپ کہتے ہیں ان زیدن لیقوم, یقیناً زید البتہ کھڑا ہوتا ہے, یعنی یقیناً زید کھڑا ہے. ان زیدن لیقوم یقیناً زید کیا ہے کھڑا ہے. ان بھی لے آئے تاکید آ گئی, لام بھی تاکید کے لیے آ گیا. خوب زور سے آپ کہہ رہے ہیں, مطلب بڑی پکی بات کر رہے ہیں, ان زیدن لیقوم یقیناً زید جو ہے وہ کھڑا ہے. تو دیکھیے اب فعل مضارع پر کیا داخل ہوا, لام, لام تاکید. کما تقول جیسے آپ کہتے ہیں ان زیدن لقائم, یہاں دیکھو قائم اس میں فاعل پر بھی کیا داخل ہوا, لام تاکید. جی ترکیب کیجئے بھائی, ان زیدن لیقوم, ان حرف از حروف مشبہ بالفعل, زیدن زید منصوب, منصوب لفظا کا اسم, ہاں لام تاکید, زیدن منصوب لفظاً ان کا اسم لام تاکید کے لیے, یقوم فعل, جی یقوم فعل, اس کے اندر ہوا ضمیر مرفوع محلاً اس کا فاعل جو ان کے اسم کی طرف راجع, کیونکہ ان کی خبر کو ان کے اسم سے جوڑتے ہیں, تو فعل اپنے فاعل سے مل کر جملہ فعلیہ ہو کر یہ خبر ان کے لیے, ان اپنے اسم اور خبر سے مل کر جملہ اسمیہ خبریہ ہوا. اور اجی آگے ترکیب کیجیے, ان زیدن لقائم, ان حرف حروف مشبہ, ان حرف حروف مشبہ بالفعل, زیدن منصوب لفظن اس کا اسم, زیدن منصوب لفظن ان کا اسم, لام تاکید, لام تاکید دیا جی, قائم مرفوع لفظن صیغہ اسم فاعل, قائم مرفوع لفظن صیغہ اسم فاعل, اس کے اندر ہوا ضمیر مرفوع محلن جو لوٹ رہے ان کی سمجھے, شاباش, قائم کے اندر ہوا ضمیر مرفوع محلن کیونکہ وہ فاعل ہے اور یہ لوٹ رہی ہے ان کے اسم کی طرف, کیونکہ ان کی خبر ہے اور ان کی خبر کو کس سے جوڑتے ہیں, ان کے اسم سے, تو اس میں فاعل اپنے فاعل سے مل کر شبہ جملہ ہو کر خبر, ان اپنے اسم اور خبر سے مل کر جملہ اسمیہ خبریہ ہوا. تو کہتے ہیں فعل مضارع جو ہے وہ لفظوں کے اعتبار سے اسم فاعل کے مشابہ ہے. ایک تو حرکات و ساکنات ایک جیسی ہیں, نیز دونوں پر کیا داخل ہوتا ہے, لام تاکید داخل ہوتا ہے. وفی تساوی ہی ما فی عدد الحروفی, اور دونوں کے برابر, دونوں کے برابر ہونے میں عدد حروف میں, یعنی دونوں عدد حروف کے اعتبار سے برابر ہیں. اگر اسم فاعل میں چار حرف ہیں مثلا ضاربن, تو فعل مضارع میں بھی کتنے ہوں گے, چار حروف. اور اسی طرح دیکھ لیں مکرمن, کتنے حروف ہیں, چار. یکرمو فعل مضارع میں بھی کتنے, چار. جیسے مکرمن کتنے حروف, میم کاف اور را مشدد, دراصل دو حرف ہیں تو پانچ حروف. مکرمن میں پانچ حروف, اور یکرمو اس میں بھی کتنے حروف, پانچ حروف ہیں. مستخرجن چھ حروف, یستخرجو اس میں بھی کتنے ہیں, چھ حروف ہیں. تو کہتے ہیں وفی تساوی ہما فی عدد الحروفی, اور ان دونوں کے عدد حروف کے اندر برابر ہونے میں.
ومعنى اور معنی کے اعتبار سے بھی اس میں فاعل کے ساتھ اس کی مشابہت ہے. فی انہ مشترک بین الحال والاستقبال قسم الفاعل, یہ فعل مضارع جو ہے یہ مشترک ہے حال اور استقبال میں, یعنی حال کے لیے بھی استعمال ہوتا ہے اور استقبال کے لیے بھی. بھئی ایک وقت میں ایک ہی معنی میں استعمال ہوگا, حال میں ہوگا تو پھر استقبال والا معنی نہیں, استقبال والا معنی ہے تو حال والا معنی نہیں ہو. تو ایک وقت میں تو ایک ہی معنی میں استعمال ہوگا, لیکن احتمال دونوں ہیں اس میں. آپ چاہیں تو حال کے لیے استعمال کر لیں تو بھی فعل مضارع استعمال, آپ چاہتے ہیں استقبال کے لیے تو بھی کیا استعمال کریں گے, فعل مضارع. حال کے لیے بھی فعل مضارع استعمال کرتے ہیں, استقبال کے لیے بھی, اس میں دونوں معنی ہیں, لیکن جب استعمال کریں گے تو اس وقت ایک ہی معنی ہوگا. بات سمجھ میں آ گئی. اور اس میں فاعل بھی اسی طرح ہے, حال کے لیے بھی آتا ہے اور استقبال کے لیے بھی آتا ہے, آپ پڑھ چکے ہیں بھائی. تو اور معنی کے اعتبار سے بھی مشابہ ہے اس بارے میں کہ یہ فعل مضارع جو ہے مشترک ہے بین الحال والاستقبال, حال اور استقبال کے درمیان, قسم الفاعل, جیسے کہ اس میں فاعل ہے. ولذلک سموه مضارعا, اور اسی وجہ سے اس کا نام رکھا ہے مضارع بھائی, اسی وجہ سے اس نحویوں نے اس کا نام جو ہے فعل مضارع رکھا ہے, کیونکہ مضارع کا کیا معنی, مشابہ, تو یہ اس میں فاعل کے مشابہ ہے. حاصل کلام یہ, فعل مضارع کو مضارع اس لیے کہتے ہیں کہ یہ اس میں فاعل کے مشابہ ہے, لفظاً بھی اس کے مشابہت اور معنی بھی مشابہت. لفظاً مشابہت ہے حرکات و سکنات میں بھی, لام تاکید کے داخل ہونے میں بھی, اور حروف کی تعداد میں بھی, ان سب کے اعتبار سے لفظی کیا ہے, مشابہت. اور معنوی مشابہت بھی ہے کہ جیسے فعل مضارع حال اور استقبال کے لیے ہے, اسی طرح اس میں فاعل بھی حال اور استقبال کے لیے. تو کہتے ہیں ولذلک سموه مضارعا, اور اسی وجہ سے اس کو فعل مضارع کہتے ہیں. والسین وسوف تخصصه بالاستقبال, یاد رکھیے فعل مضارع میں حال اور استقبال دونوں کا معنی ہے, لیکن اگر فعل مضارع پر سین داخل ہو جائے سیضرب زید, تو اب یہ مستقبل کے ساتھ خاص ہو گیا, اب معنی ہوگا سیضرب عن قریب, پٹائی کرے گا زید پٹائی, یعنی اس وقت پٹائی نہیں کر رہا, عن قریب مستقبل میں کیا کرے گا, وہ پٹائی کرے گا. اسی طرح سوف یضرب زید, جب سوف داخل ہوا اب بھی مضارع مستقبل کے ساتھ خاص ہو گیا, تو اب سوف یضرب کا یہ ترجمہ نہیں کرنا کہ زید پٹائی کر رہا ہے, حال نہیں ہے, بلکہ مستقبل, عن قریب زید کیا کرے گا, پٹائی کرے گا. دیکھا مستقبل کے ساتھ خاص ہو گیا, جبکہ اس کے مقابلے میں اگر لام داخل ہو جائے نا فعل مضارع پر, تو وہ اس کو حال کے ساتھ خاص کر دیتا ہے. جیسے لَيَضْرِبُ, لَيَضْرِبُ اب اس میں حال والا معنی ہوگا, استقبال والا نہیں. لَيَضْرِبُ پٹائی کر رہا ہے یا پٹائی کرتا ہے, صورت سمجھ میں آ گئی, مستقبل نہیں. تو کہتے ہیں وسین و سوف تخصصه بالاستقبال, سین اور سوف جو ہے وہ فعل مضارع کو خاص کر دیتے ہیں اس زمانہ مستقبل کے ساتھ. نحو سیضرب و سوف یضرب, واللام المفتوحة بالحال, اور لام مفتوحہ جو ہے اس کو خاص کر دیتا ہے زمانہ حال کے ساتھ. نحو لا یضرب, سوال پیدا ہوتا ہے کہ آپ نے کہا سوف اس کو خاص کرتا ہے مستقبل کے ساتھ اور لام اس کو خاص کر دیتا ہے حال کے ساتھ, پھر تو یہ دونوں جمع نہیں ہونے چاہیے, کیونکہ مستقبل اور حال الگ الگ زمانے ہیں. تو جب ایک وقت میں تو ایک ہی زمانہ آ سکتا ہے, اور قرآن میں اللہ فرماتے ہیں وَلَا سَوْفَ يُعْطِيكَ وَلَا, تو دیکھو لام بھی آ رہا ہے اور سوفا بھی آ رہا ہے. لام کیا چاہتا ہے, یہ کون سا معنی ہو اس میں, حال والا, اور سوفا کیا چاہتا ہے, استقبال والا. تو یہ دونوں تو جمع نہیں ہونے چاہیے, لیکن یہ دونوں کیا ہیں, جمع ہو رہے ہیں. تو جواب یاد رکھیے کہ یہاں لام صرف تاکید کے لیے ہے, حال کا فائدہ نہیں دے رہا, صرف کس چیز کا فائدہ دے رہا ہے, تاکید, یعنی کلام میں زور پیدا کر رہا ہے. وحروف المضارعۃ مذمومۃ فی الرباعی, بھئی یہ تو نحوی صرفی بات آپ پہلے بھی صرف میں پڑھ چکے ہیں, صرف میں, صرف میں آپ نے پڑھا ابواب کے اندر کہ علامت مضارع جو ہے یہ تمام ابواب میں مفتوح ہے سوائے چار بابوں کے, سب میں مفتوح ہے. یضرب یا پر کیا ہے,
فتحہ، دیکھو علامت مضارع مفتوح. ینصرو یا پر کیا ہے دیکھیے فتحہ. یستخرجو دیکھو یستہ یا پر کیا ہے فتحہ. احمر یحمرو دیکھو یا پر کیا ہے فتحہ. تو علامت مضارع جو ہے وہ تمام ابواب میں آپ کو مفتوح ملے گی. ہاں چار باب ایسے ہیں جن میں علامت مضارع مضموم ہوگی، اور وہ چار کون کون سے ہیں؟ باب افعال ہے، اکرم یکرم، دیکھو یکرم یا پر کیا ہے ضمہ، اور باب تفعیل ہے کرم یکرم، دیکھو یکرم یا پر کیا ہے ضمہ، اور باب مفعلہ ہے قاتل یقاتلو یقاتلو، دیکھو یا پر کیا ہے ضمہ، اور ایک باب دحرجہ ہے دحرجہ یدحرجو، دیکھو یا پر کیا ہے یدحرجو یا پر ضمہ. تو چار باب ایسے ہیں جن میں علامت مضارع پر ضمہ ہے، باقی تمام ابواب میں علامت مضارع پر فتحہ ہے. بھائی بھائی اب ہمیں کیسے پتا چلے گا؟ کوئی ضابطہ نہیں جس کے ذریعے ہمیں پتا چل جائے کہ کہاں پر علامت مضارع پر ضمہ آئے گا اور کہاں پر علامت مضارع پر فتحہ آئے گا. تو ضابطہ یاد رکھیے، وہ فعل جس کی ماضی کا پہلا صیغہ یعنی واحد مذکر غائب چار حروف پر مشتمل ہو اس کی علامت مضارع پر ضمہ آئے گا. کون سا باب؟ وہ فعل جس کے ماضی کی بات کر رہا ہوں، مضارع کی نہیں، ماضی کا پہلا صیغہ کتنے حروف پر مشتمل ہو؟ چار حروف پر مشتمل ہو، چاہے اصلی ہو چاہے زائد ہو، اس سے ہماری بحث نہیں، بس حروف کتنے ہونے چاہیے؟ چار حروف. تو اس کی علامت مضارع پر ضمہ آئے گا. اب آپ مجھے بتائیے ضاربا کتنے حروف ہیں پہلے صیغے میں؟ تین ہیں. معلوم ہوا یہاں ضمہ نہیں آئے گا. یضربو دیکھا ضمہ نہیں آیا. آگے دیکھیے اکرما چار حروف ہیں دیکھو ماضی کے پہلے صیغے میں، تو یکرم یہاں ضمہ آئے گا. کرما یہ رائے مشدد کتنی ہیں؟ دو راہ ہیں، تو چار حروف ہوئے، تو لہذا یکرم ضمہ آئے گا. اور قاتلا قاف الف تا لام کتنے حروف؟ چار. دیکھو ماضی کے پہلے صیغے میں چار حروف، تو لہذا مضارع میں یقاتل یا پر ضمہ. استخرج استخرج چھ حروف، ہم نے تو کیا کہا تھا چار، معلوم ہوا یہاں بھی ضمہ نہیں آئے گا. دیکھا یستخرج فتحہ رہا ہے. دحرج چار حروف، لہذا یدحرج یا پر کیا ہے ضم. تو معلوم ہوا اگر ماضی کا پہلا صیغہ چار حروف پر مشتمل ہو تو یعنی ماضی کا پہلا صیغہ رباعی ہو، کیا ہو؟ رباعی یعنی چار حروف والا ہو، تو پھر علامت مضارع پر ضمہ آئے گا. اور اگر ماضی کا پہلا صیغہ چار سے کم حروف ہیں یا چار سے زیادہ ہیں تو باقی تمام صورتوں میں علامت مضارع مفتوح ہوگی. بات سمجھ میں آ گئی؟ تو کہتے ہیں وہ حروف المضارعات مضمومۃ فی الرباعی، اور حروف مضارع جو ہیں مضموم ہوں گے فی الرباعی، کس میں؟ رباعی. کیا معنی رباعی؟ یعنی ماضی کا پہلا صیغہ جس کا رباعی ہو. فعل رباعی مراد نہیں، حروف اصلیہ مراد نہیں. نحو یدحرجو دیکھا دحرجہ سے یدحرج، اور یخرجو اخرجہ سے یخرجو. لأن اصله يؤخرج، اس لیے کیونکہ اس کی اصل کیا تھی؟ يؤخرج. بھئی آپ جانتے ہیں اکرم یکرم، اکرم کے شروع میں حمزہ ہے، یکرم کے میں تو حمزہ ہے ہی نہیں، حالانکہ مضارع ماضی سے بنتا ہے. کس سے بنتا ہے؟ ماضی سے بنتا ہے. ماضی کے شروع میں کیا لے آتے ہیں؟ علامت مضارع لے آتے ہیں. تو لیکن یہاں ہم دیکھ رہے ہیں اکرما سے کیا ہونا چاہیے تھا؟ یو اکریمو. تو یاد رکھیے یہ اکرما اصل میں یو اکریمو ہی تھا، یو اکریمو علامت مضارع کے بعد حمزہ تھا، لیکن یہ گردان آپ کریں آخر میں جب آپ پہنچیں گے متکلم کے صیغے پر او اکریمو نو اکریمو، تو دیکھو او اکریمو کتنے حمزہ ہو گئے؟ دو حمزہ اکٹھے ہو گئے، اور حمزہ کی ادائیگی دشوار ہے، ثقیل ہے، حلق سے ادا ہوتا ہے اور جھٹکے کے ساتھ ادا ہوتا ہے. او اکریمو دیکھا
دونوں تو ایک حمزہ کی ادائیگی ثقیل ہے تو دو کی وجہ سے تو اور زیادہ ثقل ہو گیا، لہذا جب دو حمزہ جمع ہوئے تو اس کا علاج یہ کیا گیا کہ جو دوسرا حمزہ تھا باب والا اس کو گرا دیا، متکلم والا حمزہ برقرار رکھا اور باب والا حمزہ او اکریم، پہلا حمزہ کس کا؟ متکلم والا، دوسرا کس کا؟ باب کا، وہ گرا دیا تو کیا بن گیا؟ او کریم. اور جب اس ایک صیغے میں حمزہ گرایا تو باقی سارے صیغوں میں یو اکریمو تو اکریمو وغیرہ ان میں بھی کیا کر دیا؟ گرا دیا. طردن للباب، اس کو کیا کہتے ہیں؟ طردن للباب، یعنی سارے باب کو موافق بنانے کے لیے، تاکہ سارا باب ایک دوسرے جیسا ہو، یہ نہ ہو کہیں پر حمزہ ہے کہیں پر حمزہ نہیں، تو سارے کو حکم ایک بنانے کے لیے کیا کر دیا گیا؟ حمزہ کو سب صیغوں سے گرا دیا گیا. تو معلوم ہوا یو کریمو اصل میں کیا تھا؟ یو اکریمو، یہی بیان کر رہے ہیں. لِأَنَّ أَصْلَهُ يُؤَخْرِجُ، کہ یو اخریجو اصل میں کیا تھا؟ اس کی اصل جو ہے یو اخریجو تھی. تو انہوں نے آپ کو بتلا دیا کہ حروف مضارع مضموم ہوں گے کس میں؟ رباعی میں. وَمَفْتُوحَةٌ فِيمَا عَدَاهُ، اور اس کے علاوہ میں علامت مضارع کیا ہو؟ حروف مضارع کیا ہوں گے؟ مفتوح ہوں گے. كَيَضْرِبُ وَيَسْتَخْرِجُ، یہاں تک بات سمجھ میں آ گئی. وَإِنَّمَا عَرَبُهُ مَعَ أَنَّ الْأَصْلِ أَنَّ أَصْلَ الْفِعْلِ الْبِنَاءُ. اچھا سوال پیدا ہوا کہ بھئی فعل کے اندر تو اصل ہے مبنی ہونا، اسی لیے فعل ماضی بھی کیا ہے؟ مبنی. فعل امر بھی کیا ہے؟ مبنی. پھر یہ مضارع کو معرب کیوں قرار دیا، معرب کیوں بنایا گیا؟ تو اب آپ کو وجہ بتلائیں گے کہ ابھی ہم نے ذکر کیا اس فعل مضارع کی لفظوں کے اعتبار سے بھی اس میں فاعل سے مشابہت ہے اور معنی کے اعتبار سے بھی اس میں فاعل کے ساتھ مشابہت، یعنی یوں کہو اس فعل کی لفظوں اور معنی دونوں اعتبار سے اسم کے ساتھ مشابہت ہے، اور اسم میں تو اصل ہے معرب ہونا، لہذا فعل مضارع کو بھی کیا بنا دیا گیا؟ معرب بنایا گیا. کہتے ہیں وَإِنَّمَا أَعْرَبُوهُ، اور کہتے ہیں فعل مضارع کو جو ہے اعراب دیا گیا. مَعَ أَنَّ أَصْلَ الْفِعْلِ الْبِنَاءُ، باوجود اس کے کہ فعل کے اندر اصل جو ہے وہ مبنی ہونا ہے. کیوں؟ لِمُزَارَعَتِهِ اَيْ لِمُشَابَهَتِهِ لِسْمَا، اس وجہ سے کہ اس کی مشابہت ہے اسم کے ساتھ. فِيمَا عَرَفْتَ، ان چیزوں میں جو آپ نے جان لیں، جو آپ نے پہچان لی، ہم نے بیان کر دی کہ لفظوں میں بھی مشابہت ہے تین اعتبار سے اور معنی کے اعتبار سے بھی مشابہت ہے. وَأَصْلُ الْإِسْمِ الْإِعْرَابُ، اور اسم کے اندر اصل کیا ہے؟ معرب ہونا، تو اس کی مشابہت ہے اسم کے ساتھ، اور اسم میں اصل کیا ہے؟ معرب ہونا. تو جب یہ اس کے مشابہ ہوا تو اسی کا حکم دے دیا. مَنْ تَشَبَّهَ بِقَوْمٍ فَهُوَ مِنْهُمْ، بھئی جو کسی قوم کی مشابہت اختیار کرتا ہے وہ انہی میں سے، تو انہی کا حکم دے دیا گیا اور یہ بھی معرب ہوا. کہ تو کہتے ہیں وَأَصْلُ الْإِسْمِ الْإِعْرَابُ، اور اسم میں اصل کیا ہے؟ اعراب ہے، معرب ہونا، تو اس لیے اس کو بھی معرب بنایا دیا گیا. وَذَلِكَ اِذَا لَمْ يَتِسْ، اور کہتے ہیں یہ اس وقت ہے، یعنی یہ فعل مضارع کا معرب ہونا اس وقت ہے. اِذَا لَمْ يَتَّصِلْ بِهِ نُونُ تَاكِيدٍ وَلَا نُونُ جَمْعِ الْمُؤَنَّثِ، کہ جب نہ اس کے ساتھ نون تاکید ہو اور نہ نون جمع مؤنث ہو. بھائی فعل مضارع کے ساتھ جب نون تاکید مل جائے، یعنی نون خفیفہ اور نون ثقیلہ، تو اب پھر یہ مبنی بن جائے گا. اسی طرح جب اس کے ساتھ جمع مؤنث کی ضمیر ساتھ مل جائے گی تو اس وقت بھی یہ مبنی بن جائے گا. صورت سمجھ میں آ گئی؟ جیسے یضربو، اس کے ساتھ نون خفیفہ ثقیلہ وغیرہ جوڑے، یضربن، اب یہ کیا بن گیا؟ مبنی بن گیا. اور اسی کے ساتھ جب نون جمع مؤنث آ جائے، یضربو یضربان یضربون تضربو تضربان یضربنا، دیکھا یضرب یہ نون آ گیا. اسی طرح آگے تضربو تضربان تضربون تضربین تضربان تضربنا، دیکھا یہاں پھر نون جمع مؤنث آ گیا. یہ دو صیغے جو ہیں فعل مضارع کے یہ مبنی ہیں. بھائی یہ مبنی اس لیے کیونکہ ان کے آخر میں نون آ گیا، ضمیر آ گئی، ضمیر آ گئی. اور اگر آپ فعل سنیں، پوری تفصیل سن لیں، فعل مضارع پر آپ غور کریں، آپ دیکھیں گے بعض صیغے ایسے ہیں جن کے آخر میں کوئی ضمیر جڑی ہوئی نہیں، جیسے یضربو تضربو اضربو نضربو،
دیکھو آخر میں کوئی ضمیر جڑی ہوئی نہیں. بعض صیغے ایسے ہیں کہ ان کے آخر میں نون اعرابی ہے اور وہ تثنیہ اور جمع میں ہے. یضربانی, دیکھا یہ نون کیا ہے, نون اعرابی. یضربون, یہ بھی کیا ہے, نون اعرابی. تو بعض صیغوں میں یہ نون اعرابی ہوگا تثنیہ میں بھی اور جمع میں, اور جمع مؤنث کے دونوں صیغوں میں یضربنا اور تضربنا, ان دو صیغوں میں کیا ہے, یہ ضمیر ساتھ جڑی ہوئی ہے. بات سمجھ میں آ گئی. تو یہ جن کے ساتھ ضمیر جڑی تو آخر میں ضمیر آ گئی یضربنا, اور با فعل مضارع کا آخر کیا تھا, با تھی نا, یضربو با, لیکن اب آخر میں کیا آ گئی, ضمیر. اور اعراب آخر میں آتا ہے یا درمیان میں آتا ہے, آخر میں. اب آخر میں تو ضمیر جڑ گئی اور بات درمیان میں چلے گئی, اور اعراب درمیان میں کبھی بھی نہیں آتا, اس لیے اس کو بھی کیا بنا دیا گیا. جیسے زیدن میں دال پر اعراب آتا ہے, درمیان میں یا پر اعراب نہیں, تو یہاں پر بھی بات درمیان میں چلی گئی تھی اور اعراب تو آخر میں آتا ہے, لہذا اعراب دینے کی گنجائش ہی نہ رہی. صورت سمجھ میں آتی. تو لہذا جب فعل مضارع کے ساتھ جمع مؤنث کی ضمیر جڑ جائے تو وہ کیا ہوتا ہے, مبنی. یعنی یوں کو فعل مضارع میں دو صیغے ہمیشہ مبنی ہوں گے اور وہ دونوں جمع مؤنث کے ہیں بھائی. صورت سمجھ میں آ گئی. اچھا, اس سے آپ کو عورتوں کی طاقت کا بھی اندازہ ہو گیا. دیکھو جمع ہو گئیں تو اب ان کو کوئی ہلا ہی نہیں سکتا. یضربنا جمع ہے نا, جمع ہے اور مؤنث ہے, اب ان کو کوئی عامل آ کر اعراب نہیں دے سکتا, ہلا نہیں سکتا. فعل مضارع کے آخر میں جمع مؤنث کی ضمیر آ جائے تو وہ کیا ہے, مبنی. یعنی فعل مضارع کے یہ دو صیغے ہمیشہ کیا ہیں, مبنی ہوتے ہیں. باقی فعل مضارع کے صیغے معرب ہیں سارے. تو 14 میں سے دو صیغے ہوئے مبنی اور 12 صیغے کیا ہیں, معرب ہیں. ان 12 کے ساتھ بھی اگر نون تاکید ساتھ مل جائے گا تو وہ بھی مبنی بن جائیں گے. وجہ اس کی یہ کہ آپ کو انہوں نے شروع میں بتلایا تھا کہ یہ نون تاکید صرف کس کے ساتھ جڑتا ہے, فعل کے ساتھ. تو یہ نون تاکید یعنی نون خفیفہ اور ثقیلہ کا جڑنا یہ خاصہ ہے فعل کا. تو فعل مضارع معرب کیوں تھا, کیونکہ اس کی مشابہت تھی اسم کے ساتھ, اور جب اس کے ساتھ آ گیا نون تاکید, اور نون تاکید تو خاصہ ہے کس کا, فعل کا, تو اب فعل کی موالی جانب اس کی قوی ہو گئی, اسم کے ساتھ مشابہت کمزور پڑ گئی, اور جب اسم کے ساتھ مشابہت کمزور پڑی تو اسم والا حکم بھی ختم ہوا, اور اسم والا حکم کیا تھا, معرب ہونا, وہ معرب ہونا ختم ہو گیا. اب فعل والی جانب قوی ہو گئی, اور فعل میں تو اصل کیا ہے, مبنی ہونا, لہذا اب یہ بھی کیا بن گیا, مبنی بن گیا. بات سمجھ میں آ گئی. تو کہتے ہیں وذالک, اور یہ فعل مضارع کا معرب ہونا, اذا لم يتصل به نون تاکید ولا نون جمع المؤنث, جب اس کے ساتھ نون تاکید بھی جڑا ہوا نہ ہو اور نون جمع مؤنث بھی نہ ہو. واعرابه ثلاثه انواع, اور فعل مضارع کا اعراب تین قسم پر ہے بھائی, رفع ونصب وجزم. رفع ہے, نصب ہے اور جزم ہے. بھائی آپ نے پڑھا تھا اسم کا اعراب بھی تین قسم پر ہے, رفع نصب جر. رفع نصب اور جر, تو فعل مضارع کے اندر بھی اسی طرح ہے, رفع نصب اور جزم. صرف آخری اعراب کا فرق, فعل مضارع میں جزم آتا ہے جبکہ اسم میں جر آتا ہے. تو کہتے ہیں رفع و نصب و جزم, نحوہ یضرب. دیکھو یضرب کیا ہے, مرفوع ہے. ولن یضرب یہ کیا ہے, منصوب ہے. ولم یضرب یہ مجزوم ہے بھائی. فصل فی اصناف اعراب الفعل, یہ فصل ہے بھائی فعل کے اعراب کی اقسام کے بیان میں. اعراب کے اعتبار سے فعل کتنی قسم پر ہے بھائی, آپ نے پڑھا تھا اسم کا اعراب تو تین قسم پر, رفع نصب اور جر, لیکن اعراب کے اعتبار سے اسم کی 9 قسمیں بنائی تھیں, مفرد منصرف صحیح, جاری مجرا صحیح, اور جمع مکسر منصرف وغیرہ بھائی. تو اسم کی اعراب کے اعتبار سے 9 قسمیں, لیکن فعل مضارع کے اعراب کے اعتبار سے 4 قسمیں ہیں بھائی, 4 قسمیں ہیں. اور ان قسموں کو آپ سمجھ لیں بھائی. دیکھیے فعل مضارع ابھی میں نے ذکر کیا, اس کے صیغوں پر آپ نے غور کیا,
اس میں دو صیغے تو مبنی ہیں. کون سے دو صیغے؟ یا ضریبنا اور تضریبنا, یعنی جمع مؤنث والے. جمع مؤنث والے دو صیغے تو مبنی, ان کو تو نکال دو, وہ ہماری بحث سے خارج, کیونکہ یہاں ہم اعراب کی بات کر رہے ہیں, وہ معرب ہیں ہی نہیں. اب باقی صیغوں میں آپ غور کر لیں. میں نے بتایا بعض صیغوں کے آخر میں ضمیر جڑی ہوئی نہیں ہے, اور بعض صیغے ایسے ہیں جن کے آخر میں نون اعرابی ہوگا, نون اعرابی ہوگا. تو وہ قسم, وہ صیغے جن کے آخر میں نون اعرابی آئے, ان کا اعراب کیا ہوتا ہے؟ حالت رفعی میں, حالت رفعی میں اثبات نون ہوتا ہے, یعنی نون برقرار رہتا ہے. ہما یضربانی, ہم یضربونا, دیکھا رفع کے ساتھ ہے, اثبات نون ہے. اور حالت نصبی اور جزمی میں آپ جانتے ہیں یہ نون اعرابی گر جاتا ہے, لن یضربا, لن یضربا, لن یضربو, دیکھا نون اعرابی گر گیا. اور اسی طرح حالت جزمی میں بھی نون اعرابی گر جاتا ہے, لم یضرب, لم یضربا, لم یضربو, دیکھا تثنیہ اور جمع سے کیا ہے, نون اعرابی گر گیا. تو یہ ایک قسم ہو گئی, وہ فعل مضارع کے وہ صیغے جن کے ساتھ نون اعرابی جڑا ہوا ہو, یہ اعراب کی ایک قسم ہو گئی. اور ان کا اعراب کیا ہوگا؟ حالت رفعی میں اثبات نون ہوگا, اور حالت نسبی اور جزمی میں حذف نون ہوگا یا اسقاط نون ہوگا. بات سمجھ میں آ گئی؟ اس کے بعد آپ پھر فعل مضارع پر آئیں تو آپ دیکھیں گے کہ ایک فعل مضارع صحیح ہے, یعنی جس کے آخر میں حرف علت نہ ہو, اور ایک فعل مضارع وہ ہے جس کے آخر میں حرف علت ہوگا. اور حرف علت واو بھی ہو سکتا ہے, یا بھی, الف بھی, واو الف یا تینوں ہو سکتے ہیں. تو دوسری قسم کا اعراب فعل مضارع, وہ فعل مضارع جو صحیح ہو, کیا ہو؟ صحیح ہو, یعنی اس کے آخر میں واو الف اور یا نہ ہو, واو الف یا نہ ہو. اس کا رفع کس کے ساتھ آئے گا؟ ضمہ کے ساتھ. نصب آئے گا فتحہ کے ساتھ, اور جزم آئے گا سکون کے ساتھ. توجہ ہے, صحیح ہونا چاہیے, ناقص نہیں, ناقص نہیں. تو صحیح کے اندر صحیح ہے, اور نیز اس کے آخر میں نون جمع مؤنث والی ضمیر نہیں, کیونکہ وہ تو مبنی ہے, وہ تو نکال چکے ہم. نیز وہ صیغے بھی نہ ہوں جن کے آخر میں نون اعرابی ہے, وہ بھی نکل گئے. تو صحیح کے صرف پانچ صیغے رہ گئے, یضربو, تضربو, پھر تضربو, پھر اضربو اور نضربو, یہ پانچ صیغے رہ گئے. ان پانچ صیغوں کا اعراب کیا ہے آپ خود کر کے دیکھ لیں. ہوا یضربو, لن یضربا, اور لم یضرب. پتہ چل رہا ہے اعراب کا؟ حالت رفعی میں ضمہ لفظی ہے, حالت نصبی میں فتحہ لفظی ہے لن یضربا, اور حالت جزمی میں سکون کے ساتھ لم یضرب. صورت سمجھ میں آ گئی؟ یہ دوسری قسم ہوئی اعراب کی. اور تیسری قسم یہ ہے کہ ناقص ہو واو اور یا کے ساتھ, آخر میں واو اور یا آئے. اور چوتھی قسم وہ ہے جس کے آخر میں الف آئے. اگر آخر میں واو اور یا آ رہا ہے, فعل مضارع ہے اور آخر میں کیا ہے, واو یا ہے, تو اس کا اعراب آپ خود نکال لیں. یرمی, کیا ہے آخر میں؟ یا. ہوا یرمی, رفع کس کے ساتھ ہے؟ ضمہ تقدیری. رفع کس کے ساتھ؟ دیکھو یرمی, یرمی یو, میں آپ کو یا پر پیش پڑھ رہا ہوں نہیں, تو ضمہ تقدیرن ہے. تو رفع کس کے ساتھ؟ ضمہ تقدیری کے ساتھ. اسی طرح یدعو, ہوا یدعو, آخر میں کیا ہے؟ وہ. وہ اور یا دونوں اکٹھی ہیں, دونوں کا ایک ہی اعراب ہے. ہوا یدعو, اس میں بھی ضمہ کیا ہے؟ تقدیری. معلوم ہوا وہ ناقص جو یائی ہو یا واوی ہو, فعل مضارع ناقص یائی اور ناقص واوی, اس کا رفع کس کے ساتھ آئے گا؟ ضمہ تقدیری کے ساتھ. نصب دیکھو, نصب لن یرمیا,
لن يدعو کس طرح آ رہا ہے؟ ہاں معلوم ہوا نصب جو ہے وہ فتح لفظی کے ساتھ ہے, اور جزم لم یرمی لم یدعو حذف لام, شاباش. تو دیکھا یہ تیسری قسم ہو گئی ناقص یائی اور ناقص واوی, اس کا رفع آئے گا ضمہ تقدیری کے ساتھ, نصب آئے گا فتح لفظی کے ساتھ, اور جزم آئے گا حذف لام کے ساتھ. صورت سمجھ میں آ گئی اچھی طرح؟ اور آخری قسم ہے, چوتھی قسم ناقص الفی بھائی, جس کے آخر میں الف آئے, اس میں بھی آپ خود نکال لیں. یخشا آخر میں الف ہے نا, ہوا یخشا رفع کس کے ساتھ؟ ضمہ تقدیری ہے, شاباش. کوئی ضمہ آخر میں ہم تلفظ نہیں کر رہے تو ضمہ تقدیری. اچھا لن یخشا فتحہ بھی تقدیری ہے, نصب بھی کیا ہے؟ نصب بھی فتح تقدیری کے ساتھ, اور لم یخشا اور جزم حذف لام کے ساتھ. صورت سمجھ میں آ گئی؟ پھر دیکھ لیں, ہوا یخشا رفع کس کے ساتھ؟ ضمہ تقدیری. لن یخشا نصب فتح تقدیری کے ساتھ, اور لم یخشا جزم حذف لام کے ساتھ. یہ چار قسمیں ہو گئیں فعل مضارع کی اعراب کے اعتبار سے. اچھی طرح بات سمجھ میں آ گئی؟ تو کہتے ہیں فصل فی اصناف اعراب الفعل, یہ فصل ہے فعل کی اعراب کی اقسام کے بیان میں. وہی اربعۃ, اور یہ چار قسمیں ہیں. الاول پہلی قسم یہ ہے, ان یکون الرفع بالضمت والنصب بالفتحۃ والجزم بالسکون, کہ رفع ضمہ کے ساتھ ہو, نصب فتحہ کے ساتھ ہو, اور جزم سکون کے ساتھ ہو. ویختص بالمفرد الصحیح غیر المخاطبتی, اور یہ اعراب خاص ہے کس کے ساتھ؟ مضارع جو مفرد ہو. یہ مفرد سے کیا مراد ہے؟ مفرد سے مراد, یاد رکھیے, مفرد نہیں مراد بلکہ مراد ایسے صیغے ہیں جن کے ساتھ کوئی ضمیر وغیرہ جڑی ہوئی نہ ہو, نون اعرابی یا ضمیر وغیرہ جڑی ہوئی نہ ہو. اور وہ کون سے ہیں؟ یضربو. میں نے یہ مفرد کا یہ معنی اس لیے کیا کیونکہ اگر یہ معنی نہیں کریں گے تو نضربو پر جا کر مسئلہ خراب ہو جائے گا. نضربو یہ تو مفرد کا صیغہ ہی نہیں ہے. یضربو میں مفرد کا صیغہ, تضربو میں مفرد کا صیغہ, اگلا تضربو بھی مفرد کا صیغہ, اگلا اضربو وہ بھی مفرد کا صیغہ, لیکن نضربو یہ تو مفرد کا صیغہ نہیں. معلوم مفرد سے مفرد وہ مفرد مراد ہے یعنی جو اکیلا ہو, کس سے؟ ضمیر سے, ضمیر یا نون اعرابی اس کے ساتھ جڑا ہوا نہ ہو. تو یہ اعراب خاص ہے بالمفرد الصحیح, مفرد ہو اور کون سا ہو؟ صحیح ہو. غیر المخاطبتی, مخاطبہ کے صیغے کے علاوہ, اس لیے کیونکہ مخاطبہ کے صیغے میں نون اعرابی آ جاتا ہے. یضربو یضربانی یضربونا, تضربو تضربانی یضربنا, تضربو تضربانی تضربونا تضربینا. دیکھا تضربینا اس میں کیا رہا ہے؟ نون اعرابی, اس لیے اس کو بھی نکال دیا کیونکہ مفرد میں تو وہ بھی داخل ہو رہا تھا, وہ بھی کیا ہے؟ مفرد. لیکن بارہ پھر اشکال اس قید کی ضرورت نہیں تھی. اگر مفرد سے کیا مراد لیں؟ جس کے آخر میں نون اعرابی یا ضمیر جڑی ہوئی نہ ہو, پھر تو غیر مخاطبہ کی کہنے کی ضرورت ہی نہیں ہے کیونکہ اس کے ساتھ تو نون اعرابی اور ضمیر جڑی ہوئی ہے, وہ تو خود ہی نکل جاتا ہے. تو بہرحال یہاں اشکال ہوتا ہے بھائی. ہاں صاحب کافیہ کی عبارت بہترین ہے, انہوں نے مفرد نہیں ذکر کیا, انہوں نے مجرد کا لفظ ذکر کیا ہے. کیا ذکر کیا ہے؟ مجرد یعنی جو خالی ہو, کس سے؟ ضمیر سے, جس کے ساتھ کوئی ضمیر جڑی ہوئی نہ ہو. تو اس میں پھر غیر مخاطبہ کی قید کی ضرورت بھی نہیں کیونکہ اس کے ساتھ تو ضمیر جڑی ہوئی ہے. تو یہ اعراب خاص ہے مفرد صحیح غیر مخاطبہ کے ساتھ. تقول آپ کہتے ہیں ہوا یضربو, دیکھو رفع کس کے ساتھ ہے؟ ضمہ کے. ولن یضربا اور فتحہ نصب فتح لفظی کے ساتھ. ولم یضرب اور جزم
سکون کے ساتھ. وسانی دوسری قسم یہ ہے ایقون الرفع بثبوت نونی کہ رفع جو ہے وہ ثبوت نون کے ساتھ ہو. والنصب والجزم بحذفها اور نصب اور جزم کس کے ساتھ ہو؟ حذف نون کے ساتھ ہو. ویختص بالتثنیۃ وجمع المذکر المفردۃ المخاطبۃ صحیحا کان او غیرہ اور یہ خاص ہے تثنیہ کے ساتھ کیونکہ تثنیہ میں بھی کیا ہوتا ہے نون اعرابی. وجمع المذکر اور جمع مذکر کے صیغوں کے ساتھ کیونکہ اس میں بھی کیا ہوتا ہے نون اعرابی. اور والمفردۃ المخاطبۃ اور مفرد مخاطبہ کے صیغے کے ساتھ. صحیحا کان او غیرہ چاہے صحیح ہوں یا غیر صحیح یعنی ناقص ہوں کیونکہ ناقص کے بھی یہ سارے صیغے ان میں نون اعرابی آتا ہے. کیا آتا ہے؟ ہاں تو یہ سب کا اعراب ہے چاہے صحیح ہو چاہے ناقص ہو. کیا ہوگا؟ رفع ثبوت نون کے ساتھ اور نصب اور جزم حذف نون کے ساتھ. تقول آپ کہتے ہیں ہما یفعلانی وہم یفعلون دیکھو اس بات نون ہے رفع. وانت تفعلین دیکھا اس میں بھی کیا ہے اس بات نون. تثنیہ کی بھی مثال دے دی جمع کی بھی اور مفرد مخاطبہ کی بھی. اب حالت نسبی میں مثال دیں گے ولن یفعلا ولن یفعلوا ولن تفعلی دیکھو حذف نون. ولم تفعلا ولم تفعلوا ولم تفعلی دیکھو حذف جزم بھی حذف نون کے ساتھ ہے. والثالث تیسری قسم کا اعراب ان یکون الرفع بتقدیر الذمت والنصب والنصب بالفتحۃ لفظا والجزم بحذف اللام کہ رفع ہوگا تقدیر ذمہ کے ساتھ. والنصب بالفتحۃ لفظا اور نصب آئے گا فتح لفظی کے ساتھ. والجزم بحذف اللام اور جزم آئے گا حذف لام کے ساتھ. ویختص بالناقص الیائی اور یہ خاص ہے اعراب کس کے ساتھ؟ ناقص یائی والواوی ناقص یائی اور ناقص واوی کے ساتھ. غیر تثنیۃ وجمع ومخاطبت علاوہ تثنیہ اور جمع اور مخاطبہ کے کیونکہ ان کا اعراب تو پیچھے بیان ہو گیا تو ان کے علاوہ جو ہے ناقص یائی اور ناقص واوی ان کا یہ اعراب ہے. تقول آپ کہتے ہیں ہوا یرمی ویغزو ایک یائی کی مثال ہے ایک واوی کی اور دیکھیں رفع ہے رفع کس کے ساتھ آ رہا ہے تقدیر ذمہ کے ساتھ. ہوا یرمی ویغزو آخر میں یا بھی ساکن ہے واو بھی ساکن ذمہ کا تلفظ نہیں ہو رہا تو کیا کہیں گے ذمہ تقدیری ہے. ولن یرمی ویغزو دیکھو فتحہ کیا ہے لفظی اس پر ہم تلفظ کر رہے ہیں. ولم یرمی ویغزو اور جزم کس کے ساتھ ہے حذف لام کے آخر سے یا اور واو گر جائیں گے. والرابع چوتھی قسم یہ ہے ان یکون الرفع بتقدیر الذمتی کہ رفع آئے گا تقدیر ذمہ کے ساتھ. والنصب بتقدیر الفتحۃ اور نصب آئے گا تقدیر فتحہ کے ساتھ. والجزم بحذف اللام اور جزم آئے گا حذف لام کے ساتھ. ویختص بالناقص الالفی غیر تثنیۃ وجمع ومخاطبۃ اور یہ خاص ہے ناقص الفی کے ساتھ علاوہ تثنیہ کے علاوہ جمع کے اور علاوہ مخاطبہ کے صیغے کے کیونکہ ان میں تو نون آتا ہے تو وہ تو دوسری قسم میں چلے گئے. تو جو بھی ناقص الفی ہوگا اس کا یہ اعراب ہوگا. نحو ہوا یسعا ولن یسعا دیکھو ہوا یسعا ضمہ کیا ہے تقدیری. ولن یسعا نصب کیا ہے فتح تقدیر. ولم یسعا اور جزم حذف اللام کے ساتھ ہے. تو یہ یختص بالناقص الالفی الالفی لام کے نیچے زیر بھی پڑھ سکتے ہیں اور الفی لام کو ساکن بھی پڑھ سکتے ہیں کیونکہ الف الف وزن ہے قطف قطف اور جو بھی قطف وزن ہو اس میں درمیان والے حرف کو ساکن پڑھنا بھی جائز. تو قطف کو قطفن پڑھنا بھی جائے تو یہاں بھی الف کو الف پڑھنا بھی جائے. یہاں تک بات سمجھ میں آ گئی. فصل المرفوع عامله معنوی وهو تجرده عن الناصب والجازم. بھائی فعل مضارع کا اعراب تو انہوں نے آپ کو بتلا دیا کہ رفع ہوگا یا نصب یا جزم اور اعراب کے اعتبار سے چار قسمیں بھی بتا دیں. بھائی چار قسمیں بھی ایک قسم کیا فعل مضارع صحیح ہو بھائی اور مفرد کے صیغے جو ہیں اور دوسرا
نون اعرابی جس کے ساتھ جڑا ہو وہ دوسری قسم، اور واو اور یا جس کے آخر میں آئے وہ تیسری قسم، اور الف جس کے آخر میں آئے وہ چوتھی قسم. بھائی اب آپ کو بتلا رہے ہیں کہ فعل مضارے کا جو اعراب ہے رفع، نصب اور جزم، یہ رفع کب آئے گا اور نصب کہاں آئے گا اور جزم کہاں آئے گا اور کون کون اس میں عامل ہوں گے بھائی جن کی وجہ سے رفع، نصب یا جزم آئے گا. تو سب سے پہلے آپ کو بتلا رہے ہیں المرفوع عاملہ معنوی، کہ فعل مضارع مرفوع جو ہوتا ہے اس کا عامل معنوی ہوتا ہے، یعنی کوئی لفظ وہاں عمل نہیں کرتا، کوئی لفظ عمل بلکہ معنوی عامل ہوتا ہے. اور معنوی عامل کیا ہے؟ کہتے ہیں وہ ہوا تجردہ عن الناسب والجازمی، کہ وہاں وہ اس کا خالی ہونا ہے ناسب اور جازم سے، کوئی نصب دینے والا عامل نہیں، کوئی جزم دینے والا عامل نہیں، تو فعل مضارع کیا ہوگا؟ مرفوع ہوگا. بات سمجھ میں آ گئی؟ تو جب کبھی فعل مضارع پر رفع آئے تو آپ نے یہ نہیں دیکھنا کہ یہ رفع کون دے رہا ہے، بلکہ فعل مضارع مرفوع ہوگا ہمیشہ، الا یہ کہ اس پر کون آ جائے، کوئی نصب دینے والا عامل آ جائے تو پھر نصب آ جائے گا، یا جزم دینے والا عامل آ جائے تو جزم. جب عامل ناصب بھی نہ ہو اور عامل جازم بھی نہ ہو تو فعل مضارع کیا ہوگا؟ مرفوع ہو. تو یوں کہو فعل مضارع مرفوع ہوگا جب وہ ناصب اور جازم سے خالی ہو. تو یہ عامل کیا ہوا؟ معنوی ہوا، لفظوں میں کوئی لفظ عامل نہیں ہے بھائی. لہذا اب مجھے میرے سامنے ترکیب کیجئے، زیدن یضربو، زیدن یضربو، زیدن مرفوع لفظاً مبتدا، یضربو فعل، اور اس کے اندر ہوا ضمیر مرفوع محلاً اس کا فاعل جو کس کو راجع، زید کو، فعل اپنے فاعل سے مل کر جملہ فعلیہ ہو کر یہ خبر مبتدا خبر مل کر جملہ اسمیہ خبریہ ہوا. اب آپ سے کوئی پوچھے یہ یضربو اس کا اعراب بتائیے، آپ کیا کہیں گے؟ یہ کیا ہے؟ مرفوع ہے. بھائی کیوں مرفوع ہے؟ ہاں تو یہ کبھی نہ کہنا یہ خبر ہے، یہ خبر ہے، خبر ہے، خبر صرف یضربو فعل نہیں، خبر فعل اپنے فاعل مفعول وغیرہ سب چیزوں سے مل کر جملہ بنا پھر یہ خبر بنا، تو پورا جملہ مرفوع ہے، خود یضربو فعل مرفوع، وہ خبر ہونے کی بنا پر مرفوع نہیں ہے، پورا جملہ مرفوع ہے. خود یضربو کیوں مرفوع ہے میں آپ سے پوچھ رہا ہوں؟ کیونکہ اس پر کوئی عامل ناصب اور عامل جازم نہیں ہے، کوئی نصب اور جزم دینے والی چیز نہیں، تو اس لیے یہ مرفوع ہے. تو لہذا عموماً طلباء کو یہ اشتباہ لگتا ہے، فعل مضارع خبر کے مقام میں آتا ہے تو وہ کہتے ہیں شاید یہ خبر ہونے کی بنا پر مرفوع ہے. نہیں نہیں نہیں، خبر ہونے کی بنا پر مرفوع نہیں، بلکہ مرفوع فعل مضارع سے اکیلا خبر بنتا ہی نہیں ہے، وہ تو پورے جملہ بنے گا اور پھر جا کر کیا بنے گا؟ خبر. تو کہتے ہیں المرفوع عاملہ معنوی، فعل مضارع مرفوع جو ہے اس کا عامل معنوی ہوتا ہے، وہ تجردہ عن الناصب والجازم، اور وہ اس کا خالی ہونا ہے عامل ناصب اور عامل جازم سے. نحو ہوا یضرب ویغزو ویرمی ویسعا. ہوا یضرب، دیکھو ضمہ لفظی ہے، ویغزو ویرمی ضمہ تقدیری ہے، اور یسعا اس میں بھی ضمہ تقدیری ہے. فصل المنصوب عاملہ خمسۃ احرف، کہ منصوب فعل مضارع جو ہو اس کے عامل پانچ چیز، پانچ حروف ہوتے ہیں، ان ولن وکے و اذن و ان المقدرت، اور ایک ان مقدرہ. بھائی یہ ان کبھی لفظوں میں ہوتا ہے کبھی مقدر ہوتا ہے، تو آپ کی آسانی کے لیے طلباء کے سمجھنے میں تاکہ آسانی ہو اس کو دو الگ قسمیں شمار کر لیا، ایک ان جو لفظوں میں ہے اور ایک ان جو مقدر ہے، تو ہے تو دونوں ایک ہی چیز، لیکن چونکہ ایک ان مقدر ہے اس لیے اس کو علیحدہ شمار کیا. تو ان ولن وکے و اذن اور ان مقدر. نحو اريد ان تحسن الي، دیکھو اريد ان تحسن الي، تحسن فعل مضارع تھا، احسن يحسن باب افعال ہے، اور اس پر ان ناصبہ آیا، اس نے نصب دے دیا، اريد ان تحسن الي، میں چاہتا ہوں ان تحسن الي کہ آپ میرے ساتھ احسان کریں.
وہ آنا لن آزریبا کا, دیکھو لن ناصبا بھی کیا کر رہا ہے, آزریبا کو نصب دے رہا ہے, آنا لن آزریبا کا میں ہرگز آپ کی پٹائی نہیں کروں گا. وہ اسلم تو کہ ادخل الجنت, دیکھو کہ بھی کیا کر رہا ہے, ادخلا کو نصب دے رہا ہے, اسلم تو میں اسلام لایا, کہ ادخل الجنت تاکہ میں جنت میں داخل ہو جاؤں. اچھا تو بہرحال یہ دو تین ترکیبیں کر لیجئے, بھائی ساری ترکیبیں ہم نہیں کر سکتے, اس میں تو بہت زیادہ مثالیں آ رہی ہیں. اريد فعل بفاعل, اريد فعل بفاعل, شاباش. انا ضمیر مرفوع محلا فاعل, انا ضمیر اس کے اندر مرفوع محلا فاعل. الناصبا تحسن فعل, تحسن فعل بفاعل, تحسن فعل بفاعل اس کے اندر انت ضمیر اس کے اندر انت ضمیر مرفوع محلا اس کا فاعل. الى حرف جار, الى جارہ. یا ضمیر مجرور محلن, یا ضمیر مجرور محلن. جار مجرور مل کر متعلق ہوا تحسن فعل کے ساتھ, جار مجرور مل کر متعلق ہوئے تحسن فعل کے ساتھ. تحسن فعل اپنے فاعل اور متعلق سے مل کر بتاویل مصدر, ہاں تحسن فعل اپنے فاعل اور متعلق سے مل کر جملہ فعلیہ ہو کر بتاویل مفرد, یہ ان مصدریہ اس کو کیا کر دے گا, مصدر کے معنی میں کر دے گا. یہ بتاویل مفرد یہ مفعول بھی ہوا کس کے لیے, اریدو کے لیے. تو ان تحسن الیہ یہ سارا کیا ہے, منصوب ہے. تو یہ مفعول بھی ہوا, اریدو فعل اپنے فاعل اور مفعول بھی سے مل کر جملہ فعلیہ خبریہ ہوا. دیکھو ان نے کیا کیا, اصل میں تھا تحسینو الیہ, احسن یحسینو احسان, اس سے باب افعال سے ہے. تو تحسینو الیہ یہ پورا جملہ تھا, لیکن اس پر ان مصدریہ داخل ہوا تو اس نے اس کو مصدر کے معنی میں کر دیا. تو پورا جملہ مصدر کے معنی میں ہو گیا. کس معنی میں ہوا, میں نے بنانے کا طریقہ آپ کو سکھایا تھا. پورے جملے کو مصدر کے معنی میں کس طرح کرتے ہیں, اسی کو مضمون جملہ بھی کہتے ہیں. کیا کہتے ہیں, مضمون جملہ. میں نے بتایا تھا کہ مسند جو ہے اس کا مصدر بنا لو اور اس کی اضافت کر دو مسند الیہ کی طرف. یہاں مسند کون ہے, فعل احسن یحسن, اس کا مصدر بناؤ احسان. اور اچھا مسند الیہ کون فاعل کون ہے تحسین کے اندر, انت ضمیر. تو انت ضمیر یعنی مخاطب کی ضمیر, احسان کی اس مخاطب کی ضمیر کی طرف اضافت کر دو. اور پھر انت مخاطب کی ضمیر ہے, اس کی جگہ آپ مخاطب کی مجرور متصل ضمیر لے آؤ, کیونکہ مضاف الیہ کیا ہوتا ہے, مجرور ہوتا ہے نا, وہاں انتا تو مرفوع ہے فائل ہے. تو احسان کے ساتھ ہمیں انتا ضمیر چاہیے لیکن مضافلے چاہیے, اور مضافلے کیا ہوتا ہے, مجرور. تو انتا کی جگہ ضمیر مخاطب والی مفرد مخاطب والی ضمیر لاؤ جو کیا ہو, مجرور متصل ہو. اور ضمیر مجرور تو صرف متصل ہی ہوتی ہے, منفصل تو ہوتی ہی نہیں. تو کیا بنے گا, احسان کا, مخاطب کے لیے کاف ضمیر آتی ہے نا مذکر کے لیے, احسان کا. تو اب ان تحسینہ کو ہٹا دو اور اس کی جگہ یہ رکھ دو, اریدو احسان کا الیہ, باقی جار مجرور وغیرہ کو اسی طرح رکھو. اریدو احسان کا الیہ, میں اپنی طرف آپ کا احسان چاہتا ہوں کہ آپ میرے ساتھ کیا کریں, احسان کریں. دیکھا طریقہ سمجھ میں آیا. تو اگر آپ سے کوئی پوچھ لے تحسینو الیہ, توجہ ہے, تحسینو الیہ اس کا مضمون جملہ کیا ہے, تو یہی طریقہ ہے کہ جو بھی مسند ہو اس کی اضافت کر دو کس کی طرف, مسند الیہ کی طرف, یہ مضمون جملہ نکل آئے گا. تو تحسینو الیہ کیا نکلا, احسان کا الیہ, یہ مضمون جملہ ہے. اب یہ مفرد ہے, یہ جملہ نہیں ہے, احسان کا الیہ آپ کا میرے ساتھ احسان کرنا, احسان کا الیہ آپ کا میرے ساتھ احسان کرنا, دیکھو پوری بات نہیں ہے. اور تحسین الیہ اس کا تو معنی تھا آپ میرے ساتھ احسان کر رہے ہیں, وہ پوری بات تھی. اب احسان کا الیہ آپ کا میرے ساتھ احسان کرنا, اب یہ پورا جملہ نہیں ہے. طریقہ سمجھ میں آیا. اور مضمون جملہ ذرا مجھے نکال کے دکھاؤ, زید فی الدار,
مسند الیہ کون؟ زید. اور فی الدار کیا ہے؟ ای ثابتن فی الدار, یہ کیا ہے؟ مسند. مسند کا کیا بناؤ؟ آپ سے کوئی پوچھے زیدن فی الدار کا مضمون جملہ بیان کرو, تو جو مسند ہے اس کا مصدر بناؤ. ثابت سے یا زیدن ثابتن فی الدار یا زیدن ثبت فی, تو ثابت اور ثبت کا مصدر نکالو. ثبوت, ثبوت. اور مسند الہ کون؟ مسند الہ زید. تو ثبوت زیدن فی الدار. تو آپ سے کوئی پوچھے اس جملے کا مضمون کیا, آپ کہیں ثبوت زید فی الدار, زید کا گھر میں ہونا. پہلے کیا تھا؟ پہلے پورا جملہ تھا زیدن ثابتن فی الدار, زید گھر میں ثابت, زید گھر میں ہے. اب کیا معنی ہوا؟ ثبوت زیدن فی الدار, زید کا گھر میں ہونا. بس پوری بات نہیں ہے. تو اس جملے میں کیا بیان ہو رہا ہے؟ زید کا گھر میں ہونا بیان ہو رہا ہے. تحسین الیہ, اس میں کیا بیان ہو رہا ہے؟ احسان کا الی, آپ کا میرے ساتھ احسان, وہ بیان ہو رہا ہے. یہ ہے مضمون جملہ. طریقہ سمجھ میں آ گیا؟ مضمون جملہ کیسے نکالتے ہیں؟ مسند کا مصدر نکال لیں اور اس کی اضافت کر دیں کس کی طرف؟ مسند الیہ کی طرف, اور باقی جو جار مجرور یا مفعول وغیرہ ان کو ویسے ہی ساتھ ذکر کر دیں, کیونکہ مصدر بھی عمل کرتا ہے یا نہیں کرتا, تو وہ اب مصدر کے ساتھ جڑ جائیں گے, لیکن جملہ پورا نہیں. پہلے کیا تھا؟ جملہ پورا. وَأَنَا لَنْ أَضْرِبَكَ, جی ترکیب کیجئے. انا مرفوع لفظا مرفوع محلا مبتدا, انا مرفوع محلا مبتدا, لن اضرب فعل, انا ضمیر مرفوع محلا فاعل, کاف ضمیر منصوب محلا مفعول به. یہاں یہ نہ کہہ دینا انا ضمیر انا کو راجے, کیونکہ راجے صرف کون سی ضمیر ہوتی ہے؟ غائب کی. مخاطب اور متکلم کی ضمیروں کا مرجع نہیں تلاش کرنا کبھی بھی, اس میں مرجع نہیں ہوتا. مخاطب متکلم بات کرنے والا ہوتا ہے, مخاطب اس کے سامنے ہوتا ہے, تو وہاں کسی قسم کا اشتباہ نہیں. اور یہ بھی دیکھیے, یہ لن اضریبا کا یہ خبر بن رہی ہے انا کے لیے, اور پورا جملہ ہے. اور جملے کو جب بھی کسی چیز سے جوڑیں درمیان میں ربط چاہیے, جو چیز ربط دے اس کو رابط کہیں گے, یا عائد جو ضمیر ہے عائد کہیں گے. تو یہاں رابط کیا ہے؟ کہ جس انا سے ہم جوڑ رہے ہیں وہ خود ہی اس کے اندر آ گیا. لن اضریبا کے اندر کون سی ضمیر ہے؟ انا. تو وہ خود ہی وہ ضمیر آ گئی, تو لہذا ربط آ گیا. تو یہ عائد کی دوسری قسم میں نے بیان کی تھی. عائد کی پہلی قسم کیا؟ کہ غائب کی ضمیر ہو جو ما قبل کی طرف لوٹے, جیسے زیدن یضربو, یضربو میں کیا ہے؟ ہوا ضمیر. اور عائد کی دوسری قسم کیا؟ جس کے ساتھ آپ جملہ یا شبہ جملہ کو جوڑ رہے ہیں وہ خود ہی اس کے اندر آ جائے, جیسے انا اضربو. تو اضربو میں کیا ہے؟ انا. انا سے جوڑ رہے تھے, وہ انا خود اس کے اندر آ گیا. یا انتا تضربو, تضربو میں کیا ہے؟ انتا, تو انتا سے جوڑ رہے ہیں. تو یہ عائد کی دوسری قسم ہے, دوسری قسم ہے. یا جیسے قرآن کی مثال میں نے ذکر کی تھی, الحاقہ تو ملحاقہ, الحاقہ ہے مبتدا اور ملحاقہ پورا جملہ اس کی خبر ہے. اور یہاں کوئی عائد پوچھے تو آپ کیا کہیں گے؟ کہ جس الحاقہ سے ملحاقہ پورے جملے کو ہم جوڑ رہے ہیں وہ الحاقہ خود ہی اس کے اندر آ گیا. تو کیا آ گیا؟ ربط آ گیا, جڑ گیا. بھائی صورت سمجھ میں آ گئی؟ جی. تو انا لن اضربا کا, تو فعل اپنے فاعل اور مفعول بھی سے مل کر جملہ فعلیہ ہو کر یہ خبر مبتدا خبر مل کر جملہ اسمیہ خبریہ ہوا. انا لن اضربا کا, میں ہرگز آپ کی پٹائی نہیں کروں گا. وہ اسلم تو کہ ادخل الجنتا, اسلم تو, جی ترکیب کیجیے. اسلم تو فعل بفاعل, تا ضمیر مرفوع محلن فاعل, فعل اپنے فاعل سے مل کر جملہ فعلیہ خبریہ ہوا. کہ ادخل الجنتا, جی کہ, جی ناصبہ ادخل فعل, انا فعل ادخل فعل با فاعل, ادخلو ہے نا متکلم کا صیغہ, کہ نے نصب دیا, تو ادخل فعل با فاعل, اس کے اندر انا ضمیر مرفوع محلا فاعل, شاباش. الجنت منصوب لفظا مفعول به, یاد رکھیے دخل یدخلو اس کے بعد جب مفعول فی آتا ہے نا, دخل تو دارا,
دخلت المسجد ادخل المسجد ادخل لاہور. صورت سمجھ میں آ رہی ہے؟ تو یہ جو ادخل کے بعد آتا ہے مفعول فی، اس میں علماء کا اختلاف ہے. بعض کہتے ہیں یہ جو آگے مفعول فی آتا ہے یہ مفعول فی ہے ہی نہیں، یہ مفعول بھی ہے. ادخل الجنت، وہ کہتے ہیں یہ الجنت مفعول بھی ہے. مفعول بھی کسے کہتے ہیں؟ جس پر فاعل کا فعل واقع ہو. آپ کا یہ دخول جنت پر واقع ہو رہا ہے، اس لیے وہ کیا ہے؟ مفعول بھی ہے، مفعول فی نہیں. جبکہ دیگر علماء کیا فرماتے ہیں کہ یہ مفعول فی ہے، تو اس میں اختلاف ہے. یاد رہے گی یہ بات؟ ہاں، تو بس اس میں یاد رکھیے، یہ مفعول اس میں اختلاف ہوتا ہے. جو مفعول فی ہے بعض علماء اس کو مفعول فی بھی بناتے ہیں اس لیے منصوب ہے، اور بعض کہتے ہیں مفعول بھی ہونے کی بنا پر منصوب ہے. تو الجنت منصوب لفظا مفعول بھی، فعل اپنے فاعل اور مفعول بھی سے مل کر جملہ فعلیہ خبریہ ہوا، اور یہ علت بیان کر رہا ہے ما قبل والے جملے کی. تو یہ الگ جملہ اسلام تو الگ، اور یہ اس کی علت اور سبب بیان کر رہا ہے کہ میں اسلام لایا. کیوں اسلام لایا؟ تاکہ میں جنت میں داخل ہو جاؤں. وَإِذَنْ يَغْفِرَ اللَّهُ لَكَ، اِذَنْ یہ بھی کیا کرتا ہے؟ نصب دیتا ہے. يَغْفِرَ منصوب لفظاً فعل مضارع، لفظ اللہ مرفوع لفظاً فاعل، لام جارہ کاف ضمیر مجرور محلاً، جار مجرور مل کر متعلق ہوئے. یغفر اسے، یغفر فعل اپنے فاعل اور متعلق سے مل کر جملہ فعلیہ، جملہ فعلیہ خبریہ ہوا. اور یہ اذن جواب میں آتا ہے عموماً، کسی نے کوئی بات کی ہی کی کوئی بات کوئی کرتا ہے تو جواب میں آپ اذن لے کر آتے ہیں. مثلا کوئی ایک آدمی کہتا ہے میں نے فلاں نیکی کا کام کیا، تو آپ کہتے ہیں اذن یغفر اللہ لک، پھر تو اللہ آپ کی مغفرت فرما دیں گے. معنی سمجھ میں آ گیا بھائی؟ جی. وتقدر ان فی سبعت مواضع، اور ان مقدر ہوتا ہے سات جگہوں میں. بھائی انہوں نے آپ کو بتلایا تھا کہ نصب دینے والے عامل پانچ ہیں، ان ولن وکے واذن اور ان مقدر. باقی سب کی مثالیں گزر گئیں، اب ان کی تفصیل رہ گئی کہ ان مقدر کہاں ہوتا ہے. تو بتلا رہے ہیں آپ کو کہ ان جو ہے سات جگہوں پر مقدر ہوتا ہے. چلیے بس بھائی، باقی اگلے سبق میں پڑھیں گے انشاءاللہ. هذا هو المرام، اللہ اعلم بحقیقت الکلام.